बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू ज़ेबो वॉइस। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। तो जी चलते हैं आज के नोवेल की तरफ। नोवेल का नाम है चलो फिर से मुस्कुराएं और राइटर का नाम है शहनीला अरूज। शाम आंगन में उतरने लगी और परिंदों का शोर भी उसके साथ ही एकदम से बढ़ गया। उसने आटा गूंथते गूंथते दख्त पर नज़र डाली तो बेसाख्ता एक शफाफ मुस्कुराहट होंठों पर आकर ठहर गई। ढेर सारी चिड़ियाँ आम की शाखों और सहन के मुंडेर पर बैठी उसकी मुंतज़िर थी कि वो उनको दाना फेंके। ये उसका मामूल था। 5 बजे वो आंगन में बैठकर आटा गूंथती और साथ साथ चिड़ियों को भी छोटी छोटी गोलियों की सूरत में डालती जाती थी। ढेर सारी चिड़ियाँ उसकी दोस्त बन गई थीं। सर्दियों की शाम में थी। सामने रखे तख्त से थोड़ी देर पहले उठकर ताई अम्मा अपने कमरे में मगरिब की नमाज के लिए अंदर गई हैं। अजान की आवाज़ के साथ ही सजीर बारी घसीटता अंदर दाखिल हुआ और उसकी पहली निगाह स्याह चादर पर लिपटी मुस्कुराती और मगन आबशम पर पड़ी। वो निगाह जिसे उस मंज़र को सुकून बनाकर पूरे वजूद में उतार ले गई। दिन भर की थकन और बेजारी लम्हा भर में ख़त्म हो गई। उसी एक लम्हे के लिए तमाम दिन का मुंतज़िर वो शाम को घर में दाखिल होता था। सज्जू देखो, तुम्हारी वजह से मेरी सहेलियाँ चली गईं। उसकी शिकायती अंदाज पर वो चौंक उठा। बेअदब और बदतमीज़ लड़की, बजाय सलाम करने के शिकायत ली बैठी। अस्सलामुअलैकुम, उसने नाराज़ लहजे में कहकर जैसे फ़र्ज़ निपटाया और आटा गूंद कर बर्तन उठाई अंदर चली गई। वो मुस्कुराता और गुनगुनाता अम्मा के कमरे की तरफ बैठ गया, जिनका काम आजकल सुहेल भाई के लिए लड़की तलाश करना था। इस सिलसिले में वो रोज़ ही रिश्ते कराने वाली खाला जी के हमरा मुख्तलिफ घरों में जाती थी। शानो, माँ जी को दुआ मांगते देखकर उसने शानो को पुकारा और ख़ुद पलंग पर लेट गया। वो बराबर वालों के यहाँ गई हैं। अम्मा पलंग पर आ बैठी। उनका चेहरा खिलाफ तोक़ा आज मुस्कुराहट से जगमगा रहा था, जो इस बात की निशानी कर रहा था कि उन्हें कोई लड़की पसंद आ गई है। क्यों अम्मा जान, आज कोई महताब आसमानी दुनिया छोड़कर ज़मीन पर चला आया? मुस्कुराता हुआ सीधा हुआ। हैं, क्या कह रहा है बेटा? वह हैरान हुई। मेरा मतलब है कोई चंदे आफ्ताब चंदे महताब भाई जान के लिए मिल गई। उसे जल्दी से तशरीह की। हाँ, वो वाकई महताब है। मुस्कुराहट एक बार फिर रोशनी बनकर उनके चेहरे पर बिखर गई। मगर सज्जू, तू जानता है मुझे महताबी शक्ल सूरत नहीं चाहिए। मैं तो ऐसी दुल्हन चाहती हूँ जिसके इखलाक और सीरत से ये घर जगमगा उठे। और फौजिया, मुझे बेहद धीमे मजाज की लगी है। मैंने तो बात भी शुरू कर दी है। सजीर का दिल चाहा कि पूछे, अम्मा चंद लम्हों की मुलाकात में आपको उसका इखलाक किस तरह पता चल गया? मगर अम्मा के चेहरे पर बिखरी खुशी को वो मशकूक नहीं करना चाहता था। फिर थोड़े ही अरसे में बातचीत से मंगनी हुई और 2 ही महीनों के वक्फे से फौजिया दुल्हन बनकर इस घर में आ गई, जहाँ काफ़ी अरसे बाद कोई मुसर चांदनी बनकर उतरी थी। सुहेल भाई अब्बा जी की वफ़ात के बाद घर के ज़िम्मेदार थे और इस साल तो सजीर भी जॉब करने लगा था, इसलिए अम्मा जान को सुहेल भाई की फ़िक्र लग गई थी। सजीर का मसला ही ना था। अम्मा मरहूम देवर से ही आबशम को अपने सजीर के लिए मांग चुकी थी। अगरचे ये बात बच्चों को मालूम ना थी, उन्होंने एक मखसूस वक्त के लिए खुद ही इस बात को छुपा रखा था। फौजिया के आते ही इस घर की रौनकों में इजाफा हुआ। शानों की फौजिया भाभी से दोस्ती बहुत ज़्यादा हो गई। हर वक्त उनको तैयार करना, खूबसूरत कपड़े सी कर देना। वो देवरानी भी फौजिया या भाभी की और भाभी भी उससे मोहब्बत से पेश आती थी। फिर यूँ हुआ कि शानों की आबशम से बात बात पर झड़प हो जाती, बल्कि शानों ही उससे नाराज़ रहती। ताई अम्मा भी उससे सख्त कहने लगी और सुहेल भाई घर के अखराजात से नाला नज़र आने लगे। बज़ाहिर सब कुछ सही चल रहा था, मगर न जाने गलती कहाँ थी। आबशम तन्हाई में खुद से सवाल करती, लेकिन कहीं कोई गलती नज़र ना आती। ताई जान आबशम को डांट कर खुद घंटों उदास रहती थी, लेकिन भाभी आकर उन्हें बातों में लगा लेती। सुहेल भाई की शादी को 2 साल हो गए थे। नन्हे साथ की आमद से घर के दरो दीवार बोल उठे थे, मगर ना जाने क्यों अब सजी शाम को लौटता तो उसे ऐसा महसूस होता जैसे आंगन का वो खाली कोना किसी आने वाले तूफान का ऐलान कर रहा है। वो ठटक जाता। बेख्तियार एक दिन उसके कदम किचन की तरफ उठे, जहाँ एक कोने में सर झुकाए आबशम आटा गूंद रही थी। सर उस कदर झुका हुआ था कि पेशानी घुटनों पर टिकी हुई थी। आबशम वो आगे बढ़ा। न जाने क्यों उसे ऐसा महसूस हुआ जैसे कि उसकी आवाज़ सुनकर आबशम ने घंटों से चेहरा गड़ा है। वो बेसाख्ता पंजों के बिल बैठ गया और उसका सर ऊंचा किया। गुलाबी डोरों से मज़ीन हीरों की कनियों ऐसी आंखों उसे देखकर पलकें झुकाने पर मजबूर हो गईं। वो इसकी नम पलकों को देखकर उलझ गया। आबशम, क्या बात है जी?
आज इतनी खामोशी से आ गए। फौजिया भाभी की आवाज़ पर वो चौंक पड़ा। उसे उलझी नज़रों से देखता वो भाभी की तरफ मुड़ गया। भूख सता रही थी, सोचा पहले कुछ खाऊं फिर शोर मचाऊं। मैंने भला इतनी वजाहत मांगी है। इतनी देर जोर देते हुए उन्होंने हाथ धोती आबशम पर निगाह डाली। मेरा बेटा चाचू चाचू की रट लगा रहा था। पकड़ो इसे। उसके बाजू में साथ को थमाकर वो एक इस्तहज़ाई निगाह आबशम पर डालकर बाहर निकल गई। वो उनकी आस रवैये पर गुमगू के आलम में खड़ा रह गया। वो कुछ अरसे से भाभी का ये रवैया महसूस कर रहा था, मगर मर्द होने के नाते उसे नज़रअंदाज करने की कोशिश भी कर रहा था। मगर उस दिन तो इसकी सफ़र की इंतहा हो गई। एक दीवार जो खड़ी थी धम से आ गिरी जब अम्मा जान ने उसकी शादी की बात उठाकर भाभी की छोटी बहन रूही का नाम लिया। अम्मा जान ये क्या कह रही हैं आप? वो खड़ा हो गया। दिमाग की रगें तन गई। दिल में जवार भटा उठने लगा। 2.5 साल से वो खामोश तमाशाई था, लेकिन जब उसके साथ ये भयानक खेल शुरू हुआ तो जैसे उसे आग लग गई। बेटा, फौजिया ने खुद बात की है, अम्मा जान ने दबे दबे लहजे में कहा। वो खुद भी कहाँ हामी थी उस रिश्ते पर, मगर फौजिया से डरती भी थी। मगर आबशम भी उन्हें अजीज़ थी, शानों की तरह ही उसे चाहती थी, बल्कि उससे भी ज़्यादा, क्योंकि उसे तो वो अपनी बहू के रूप में भी देखती थी। वो कौन होती है मेरी ज़िंदगी का फ़ैसला करने वाली? उसका तंद लहजा मज़ीद बिगड़ गया। वो उसके घर की बड़ी बहू है और तुम उसके मुतालिक इज़्ज़त से बात करो। सुहेल भाई जो न जाने कब दरवाजे के पास आ खड़े हुए थे, उनकी तेवरों से लग रहा था कि वो अपनी बात मनवाने का अज़म कर चुके हैं। मगर बात मेरी ज़िंदगी की है, जो सिर्फ मेरी अपनी ही है। उसके लिए फ़ैसला करने का हक़ भी सिर्फ मेरा ही है। वो भाई के रवैये से दिल बर्दाश्ता होकर छत पर चला आया। माँ का हुक्म, भाई की राय, बहन की ख्वाहिशों का एहतराम करने वाला शख्स एक औरत के आ जाने से इस कदर तब्दील हो सकता है। मुंडीर पर हथेलियाँ निकाले वो अंदर की आतिफ इशाब पर काबू पाने की कोशिश में मसरूफ़ था। तभी किसी की मौजूदगी का एहसास करके उसने गर्दन घुमाई तो उससे थोड़े फासले पर आबशम अपनी स्याह चादर में लिपटी, सर झुकाए हाथ मसलती खड़ी नजर आई, जैसे कुछ कहना चाहती हो। इन चंद सालों में उसमें कितनी तब्दीलियाँ आ गई थीं। चहकते रहने वाली आबशम की जगह कम गो गुमसुम रहने वाली आबशम ने ले ली थी। उसे देखते ही जैसे सजीर के दिल में सुकून उतरने लगा। वो हमेशा ये घुत्ती सुलझाता रहता था कि चाँद को देखकर समंदर दीवानावार उसकी तरफ लपकता है, उसमें एक ज्वार भटा उठता है, मगर आबशम को देखकर उसके अंदर दीवानगी का ज्वार भट्टा क्यों नहीं उमड़ा, बल्कि एक सुकून, एक शाइस्ती उसके रगों में समाने लगती थी। उसके लिए सुकून मुश्तल हवास पर सुकून हो गए और एक मधुर मुस्कुराहट ने पूरे चेहरे का अहाता कर लिया। सज्जू, मैंने तुमसे कुछ कहना है। वो उलझी हुई थी, कुछ परेशान सी। वो सीने पर बाजू लपेट कर मुंडीर से नेक लगाए खड़ा हो गया। जो तुम मेरे अच्छे दोस्त हो ना? उसने बहुत उम्मीद से अपने सितारा आंखें उसके चेहरे पे लगाईं। हों? सजीर ने एक नज़र चांद और दूसरी निगाह उस पर डालकर जैसे दोनों का मुआवजा किया और स्याह चादर पर लिपटे उस चांद को फतह का सर्टिफिकेट देकर पूरी तवज्जो से उसे देखने लगा। सज्जो शानो, मुझसे मेरी किसी गलती से दूर हो गई है और आज मुझे बाबा और अम्मी बहुत याद आ रहे हैं। मैं किसी के शानों से लग कर रोना चाहती हूँ, बहुत सा रोना, ताकि आइंदा भी रोना ना आए। शायद कल मुझे कोई मिले या ना मिले। वो भीगी पलकों रंधी आवाज़ से उससे मुखातब थी। कुछ सोचे समझे बगैर इख्तियार उसने अपने बाजू गिरा दिए और वो उसके शानों पर सर रखकर पलक उठी। उसका एक एक आंसू जैसे जख्म बनकर उसके दिल पर लग रहा था। न जाने कितनी देर गुजर गई। वो उसके लड़ते वजूद को दाएं बाजू के हाले में लिए खड़ा रहा, जबकि बाएं हाथ से मुंडीर सख्ती से थामा हुआ था कि कहीं खुद ही ना ढह जाए। आबशम, में इतना बहादुर तो नहीं कि तुम तूफ़ानी हवा बनकर मुझसे टकराती रहो और मैं चट्टान बना खड़ा रहूं। आबशम, इतना जुल्म? उसने मुंडेर पर गिरफ्त मजबूत कर दी। चंद लम्हों बाद जब वो पीछे हटकर आंसू साफ कर रही थी तो पहले से पुरसुकून थी। सजीर ने उसके हाथ को अपने हाथ में लेकर पहली बार तसल्ली के अंदाज में थपकी दी। जो मुझे यकीन था कि तुम मेरे साथ दोगे। मेरी एक और बात मानोगे? नहीं, पहले वादा करो, उसने तेज़ी से कहा, मगर वो पत्थर बना खड़ा रहा। उसे न जाने क्यों ऐसा महसूस हो रहा था कि वो कुछ अच्छा नहीं बोलेगी। सजीर, तुम्हें मेरी कसम, तुम फौजिया भाभी की बात मान लो। वो जो कह रही हैं ठीक है। यूँ भी हम दोनों तो सिर्फ दोस्त हैं ना? उसने गौर से आबशम की आंखों में देखा, जहाँ वाकई उसके लिए दोस्ती का समंदर मौजूद नजर आया। मैं किसी की बात नहीं मान सकता। वो झटके से मुड़ गया। वो
चंद लम्हे उसकी छोड़ी पुश्त को देखती रही, फिर आहिस्तगी से नीचे चली गई। सुबह वो बगैर नाश्ते के ऑफिस चला आया, जहाँ सारा दिन बेकली सी रही, एक बेचैनी जिसे कि कुछ होने वाला है। और जब वो थके थके कदमों से घर लौटता तो घर की मायमी फ़ज़ा ने उसके कदम ज़मीन पर जकड़ लिए। अम्मा जान के कमरे से कभी कभी रोने की आवाज़ सुनाई दे जाती। वो किसी अनहोनी के खौफ में जकड़ा आगे बढ़ा तो भाभी भी सामने आ गई। सजीर आबशम न जाने कहाँ चली गई। वो आंसू पोंछती इतला देकर आगे बढ़ गई। माँ का रोना उसको देखकर बढ़ गया। शानो ने ख़त ला थमाया जो वो लिख कर दे गई थी। ख़त में जाने की वजह तहरीर थी और वो इस घर की खुशियों के आगे दीवार नहीं बनना चाहती थी। मगर पागल लड़की, खुशी तो तुम ही थी, फिर दीवार कहाँ है? वो अफसुर्दा सा उठ आया। भाई जान गए हैं ढूंढने। पीछे शानो की आवाज़ आई मगर वो रुका नहीं। ट्रेन के एक झटके से रुकी स्याह रात और दूर तक फैला अंधेरा, रोशनी का कहीं शोभा भी ना था। उसने चादर को अपने गर्द मजबूती से लपेट लिया। मंजिल आने वाली थी। अम्मा जुलेखा कब से उम्मीद दिला रही थी। उन्होंने कंबल उस पर डाल दिया। अब आप ओढ़े अम्मा, मुझे सर्दी नहीं लग रही। एक बेहिस्सी सी छाई हुई थी। भूख, प्यास, मौसम, सब चीज़ों का एहसास ख़त्म हो गया था। शायद ये चीज़ें उस वक्त ही महसूस होती हैं जब आपकी चार दीवारी में महफूज हों, आपकी हिफाजत का जिम्मेदार दूसरों पर हो, मगर जब खुद ही अपनी हिफाजत करनी पड़े तो बहुत से खौफ यूँ भी फरामोश हो जाते हैं। वो डरपोक सी लड़की, उसने भी इस घर से कभी अकेले निकलने का सोचा भी नहीं था। वो तो कॉलेज भी सजीर के साथ या सुहेल भाई के साथ जाती थी। जिस दिन कभी शानो छुट्टी कर ले, मगर घर छोड़ देने के फैसले के बाद जब वो इस चार दीवारी से बाहर आई तो अकेलेपन का खौफ भी ख़त्म हो गया। अम्मा ने उसकी बात अनसुनी करके उसके पैरों पर कंबल फैला दिया और उसके सर अपने घुटनों पर लगा कर बालों में उंगलियां फेरने लगीं। उसकी आंखें जल उठी, मगर वो रोना नहीं चाहती थी। अब कोई ऐसा शाना नहीं था कि जिसके साथ लगकर वो आंसू बहाए। आशु बेटा, तुमने नूर बेगम को नहीं बताया कि तुम मेरे पास है? अम्मा ने कितनी बार का किया हुआ सवाल फिर दोहराया। वो दरअसल ताई अम्मा की परेशानी का सोच सोच कर परेशान हो रही थी। नहीं अम्मा, वो फिर वहाँ आ जाती मुझे लेने के लिए, मैं उन्हें इनकार नहीं कर सकती। उसने थक कर आंखें मूंद लीं। हाँ, सज्जू आता रहता है, बहुत प्यारा बच्चा है, अल्लाह उसको अपनी ईमान में रखे। सज्जू के जिक्र पर उनके लब मुस्कुरा उठे। तुम्हारी माँ का बेहद लाडला था। जब मैं तुम्हारे यहाँ काम करती थी तो सज्जू सारा दिन सबीहा बेटी को गोद में रहता था, तो उसे अपनी माँ का ख्याल भी ना आता था। अम्मा, फिर आप हमें छोड़ क्यों आई? उसने आंखें खोलकर गौर से उनकी आंखों में चलते चिरागों को देखा जो पुरानी यादों को सोचकर रोशन हो गए थे। बेटा, छोड़ा नहीं था। जिसका दाना पानी जहाँ लिखा हो वो खुद ही वहाँ चला जाता है। इंसान खुद तो कुछ नहीं करता, वो जो ऊपर बैठा है ना, वो हमारे लिए जो मुनासिब समझता है वो ही हमसे कराता है। हूँ ना, मेरे लिए इस बेयां जगह में क्या अच्छा हो? अच्छा तो इस आंगन में था, प्यार ही प्यार। ताई अम्मा शानो, मगर अब जो सजीद चाहने लगा था वो तो उसको कभी भी ख्वाहिश नहीं थी। बस बेटा बेटी की शादी करने यहाँ आई तो यहीं रह गई। फिर लाहौर में बेटा किसी की ड्राइवरी करने लगा तो उसने अपने पास बुला लिया। वो गुम थी और बोले जा रही थी। आबशम ने दोबारा आंखें मोड़ लीं। थोड़ी देर बाद जाने कौन सा स्टेशन आया। अम्मा ने नाम सुना तो कंबल हटा कर के उतरने को कहा। उसने सामान समेटा और उनको सहारा देती उतर गई। अब बस का सफ़र शुरू हुआ। इस दौरान मशरिक़ से सुबह सादिक का नूर फैलने लगा। परिंदों की टोलियाँ उड़ने फिरने लगीं। खुशगवार हवा का झोंका अपने अंदर ढेरों खुशबुएं लेकर उसके चेहरे से टकराता तो बेसाख्ता एक मुस्कुराहट उसके चेहरे पर बिखर गई। घर से निकलने के बाद ये पहली मुस्कुराहट थी जो उसके चेहरे पर फैली थी। खुदा की कुदरत, उसकी सनाइयाँ, उसकी दिलकशी और उस पर यह बिखरता हुआ सुबह का नूर उसके अंदर की तमाम थकन उतार कर कहीं रात की स्याह अंधेरे में पहाड़ियों के नीचे ही छोड़ आया। वो एक एक मंजर को बहुत दिलचस्पी और मुहव्वत से देख रही थी। तभी बस रुक गई। बस का सफ़र तमाम हुआ तो पैदल सफ़र शुरू हो गया। कलर कहार से कुछ आगे ही उनकी मंजिल थी। सरसब्ज़ पहाड़ भी थे तो खुश चट्टानें भी। वो एक बाजू से अम्मा को सहारा देती और दूसरे हाथ में बैग थामे बहुत महू थी। उस सारे मंजर में इसी समय एक घड़ सवार बहुत तेज़ सरहाद को कोहन बना देती है, राजे को मामूली मुलाजिम बना डालती है। और वो खुद कहाँ से कहाँ पहुँच गई। उसने अपनी ज़िंदगी के इस रुख के बारे में तो कभी गुमान भी ना किया था। ख्यालात के रोने न जाने कहाँ कहाँ परवाज़ करती कि आखिरकार नींद की वादी में उतर गई। तुम सारा दिन क्या करती थी? कुछ खास नहीं। मैं और शानो सारा दिन काम और बातों में गुजार देते थे। कब दिन ढलता कि रात आती हमें खबर ना होती।
खूबसूरत यादें उसकी पलकों पर चमक उठीं। सुहेल भाई तो हमें तोता मैना कहते थे। आबशम, एक बात पूछूं? मरियम ने उसे गौर से देखा, जो खुद ही न जाने क्या सोचकर मुस्कुरा रही थी। इतनी देर से क्या पूछ रही हो? आबशम के लबों पर तबस्सुम बिखर गया। सिर्फ एक दिन में वो उसके करीब आ गई थी कि तन्हाई के बादल जो घर से निकलते समय उसके दिल पर छाए हुए थे, झटने लगे थे। पूछो, तुम इन्हें छोड़कर क्यों आ गई? किस्मत इधर ले आई। आशा ने नज़रें चुरा कर ढलते हुए सूरज को देखा। मगरिब की जानिब सुर्खी फैली हुई थी। परिंदों का शोर अरूज पर था। वो जैसे उस मंजर में गुम हो जाना चाहती थी। हमसे कुछ हो नहीं पाता तो हम किस्मत को इल्ज़ाम क्यों देते हैं? हंसी मुस्कुराती मरियम का लहजा तंद हो गया। हम किस्मत को इल्ज़ाम नहीं देते, बस यूँ होता है कि जब हम कोई फ़ैसला करने के काबिल ना हों तो अपने मामलात किस्मत के सपुर्द कर देते हैं। वो हमारे मामलात को हमारी आरज़ुओं तमन्नाओं से बेहतर चला सकती है। वह हैरानी से मरियम के बदलते मूड को देख रही थी। अच्छा चलो घर चलें। मरियम एकदम ही सब चीज़ों से बेजार हो गई। जाते समय उसके कदमों में पड़मर्दगी सी थी। एक घुड़सवार बहुत तेज़ी से गुजरा कि वो बेसाख्ता चीख उठी। इतनी डरपोक तो हरगिज़ न थी, और वो चीखती भी हरगिज़ नहीं अगर इस दर्जा महू ना होती। उसकी चीख की बाज़गश उसके वक्त तक सुनाई देती रही, जब तक घुड़सवार पलट कर न आ गया। अम्मा उसे सलाम कर रही थी और वो शर्मिंदा शर्मिंदा नज़र झुकाए खड़ी थी। उसको बिल्कुल नज़रअंदाज करके वो अम्मा से ही मोह कलाम था। उसे खुद पर बेहद गुस्सा आ रहा था। बहुत बुरी बात है, आबशम सिर्फ इतनी सी बात पर चीखी। वो खुद में इस कदर मगन थी कि जब वो घुड़ को एड़ लगाकर जाने लगा तो वो चौंक उठी। लम्हा भर का तासुम था नज़रों का, मगर न जाने क्या था इन आंखों में कि वो नज़र झुकाने पर मजबूर हो गई। इतनी मगरूर आंखें। वो घोड़े पर बैठा जैसे कोई फातह होकर जो एक नज़र जहाँ डाले वो मगलूब हो जाए। उसे अपने आप इन आंखों में बेहद हकीर लगा। उसने अजीब सी कैफियत में घुरते हुए भी उठा और अम्मा के हमरा सरदार की हवेली की तरफ चल पड़ी। उनका दामाद सरदार के यहाँ साईं था, मगर सरदार की बेगम बहुत अच्छी औरत थी। अम्मा जुलेखा के बकौल वो उसके लिए अलहदा क्वार्टर खुलवा देती। अम्मा जुलेखा मुसलसल तारीफ़ करती जो से आगे बढ़ रही थी। हवेली करीब आ चुकी थी। अम्मा अब भी तेज़ तेज़ चलती आगे बढ़ रही थी। गेट पर खड़ा ऊंचा लंबा बड़ी बड़ी मूँछों वाला चौकीदार अम्मा से बहुत खलूस से मिला और छोटा गेट खोल कर दिया। अंदर कदम रखते ही आबशम को महसूस हुआ जैसे जन्नत में आ गई हो। तवीलो अरीज लॉन के ऐन बीच में एक तालाब बना हुआ था, जिसके किनारे बड़े बड़े पत्थरों की आराइश करके इसमें हकीकी लच देने की कोशिश की गई थी। इस पर तैरते हंस और किनारे पर खुले रंग बिरंगे फूल इस खास तौर से मुतवज्जा कर रहे थे। पोर्च में खड़ी गाड़ियाँ, जिनकी मॉडल से वो नाकाफिफ थी, अम्मा की तकलीद करती हुई वो आगे बढ़ी। सफ़ेद मार्बल की सीढ़ियाँ चढ़कर बरामदा था। लॉन में किनारे पर संगी बेंच थे। मुख्तलिफ किस्म के फूल, दरख्त, बेलें अपनी बहार दिखा रही थीं। थोड़ा आगे बढ़ी तो बरामदे में रखी गई किन कुर्सियों पर एक बावकार सी खातून बरजमान थी। उसने बेसाख्ता सलाम किया। वालेकुम सलाम, बहुत मोहब्बत से देखकर वो अम्मा जुलेखा की तरफ मुतवज्जा हो गई, जो उनके पास ज़मीन पर बैठी थी। अम्मा प्लीज़, मैंने आपसे बारहा कहा है, आप हमारी बड़ी हैं, इस तरह मत किया करें। चले ऊपर बैठें। बहुत नरम और मेहरबान खातून थी। अम्मा के बैठते ही वो भी कुर्सी पर टिक गईं। अम्मा ना जाने किन किन लोगों के हाल पूछ रही थी। तब वो उठकर बरामदे की सीढ़ियाँ जो लॉन की तरफ जाती थी वहाँ जाकर बैठ गईं। वह तालाब में तैरते सफ़ेद सफ़ेद हंसों के जोड़े को देखने में इस कदर मगन थी कि पता ही नहीं चला कि कब इसके बराबर आकर एक लड़की बैठ गई। उसके मुतवज्जा करने पर वो जैसे ख्वाब की सी कैफियत से बेदार हो गई। कहाँ गुम थी आबशम? कल गुलाबी कपड़ों में मुलव्वस। झोंका दिया। आपको मेरे नाम का किस तरह पता चला? वो हैरत से मुंह उठाकर उसे तकने लगी, मगर उसकी खिलखिलाहट पर जैसे वो चौंक उठी। अम्मा अभी तक उन खातून से महू गुफ्तगू थी, यकीनन उनसे ही मालूम हुआ होगा। वो शर्मिंदा शर्मिंदा पलके झुकाए बैठी रही। शायद आपको खामोश रहना ज़्यादा पसंद है। नहीं, इसने मरियम की बोरी आंखों में झोंका। फिर चंद लम्हों में वो पुरानी दोस्तों की तरह बातों में मशगूल थी, बल्कि दोनों क्या ज़्यादातर मरियम ही बातें करती रहती थी। वो तो अपनी माजी में उलझी हुई थी।
ذہن تو عام والے آنگن میں الجھا ہوا تھا۔ مریم کو بھی اتنے عرصے بعد گھر میں کوئی لڑکی باتیں کرنے کو ملی تھی، اس لیے وہ بہت زیادہ ایکسائٹیڈ ہو رہی تھی۔ آبشم باتیں کرتے کبھی کبھی اسے غور سے دیکھ لیتی۔ اتنے بڑے سردار کی بیٹی کی طبیعت میں اتنی انکساری اور اتنی سادگی تھی۔ دونوں ماں بیٹی محبت میں مہربانی کا پیکر تھیں۔ رات ہونے سے پہلے وہ اپنی زندگی کے اس نئے رخ کے بارے میں سوچ رہی تھی۔ وہ کہاں تھی اور قسمت اور وقت اسے کہاں لے آیا؟ انسان کی قسمت اسے کہاں کہاں پھراتی ہے۔ اگر انسان کو پہلے معلوم ہو جائے کہ اسے کہاں کہاں کی خاک چھانی ہے تو وہ اسے محض مذاق سمجھ کر اپنی روز شب میں مشغول ہو جائے۔ یہ قسمت ہی تو ہے جو کیس جیسے نوجوان کو مجنوں بنا کر دشت نوردی کرا دیتی ہے۔ اس کے قدموں پر سمودگی سی تھی۔ وہ پوچھنا چاہتی تھی کہ ایسا کیوں ہوا؟ اتنی پیاری ہنسمکھ لڑکی جو قسمت کی دھنی بھی معلوم ہوتی ہے، پھر قسمت سے نالاں کیوں ہے؟ چیپ کی ہارن پر دونوں اپنی اپنی سوچ کے گرداب سے باہر نکلی۔ اس نے گردن ترچھی کر کے ایک نظر دیکھا، وہی مغرور آنکھیں جیسے یہ وادی اس کی ہی سلطنت ہو۔ اس نے آگے بڑھنا چاہا مگر مریم نے اس کا ہاتھ تھام کر مڑی اور اب مسکرا رہی تھی۔ آبشم اس کے پل پل بدلنے والے موڈ دیکھ کر الجھ گئی۔ مریم تم ابھی تک یہاں ہو؟ چلو جلدی، بہت دیر ہو گئی ہے۔ اس بھیڑ آواز نے ماحول کی سکوت کو توڑ ڈالا۔ لالا ہم گھر ہی جا رہے تھے۔ مریم اسے گھسیٹتی ہوئی آگے بڑھی۔ تمہیں پتہ ہے بی بی جان پریشان ہو جاتی ہیں، پھر اکیلی کیوں آئی؟ آواز دھیمی تھی مگر ناراضگی کا عنصر نمایاں تھا۔ اس نے گھبرا کر مریم کو دیکھا، بے چاری اس کے مجبور کرنے پر آئی تھی۔ مریم کو مسکراتا دیکھ کر اس کے اعصاب پر سکون ہو گئے۔ آبشم کا دل چاہ رہا تھا وادی دیکھنے کا۔ میں نے سوچا اور کسی نے تو لے جانا نہیں، ہم خود ہی سیر کر آئیں۔ فرنٹ سیٹ پر بیٹھ کر مریم نے اسے بھی بیٹھنے کا اشارہ کیا تو وہ خاموشی سے پیچھے بیٹھ گئی۔ مریم کی بات پر انہوں نے نگاہ غلط انداز سے اس پر ڈالی۔ وہ پلکیں جھکانے پر مجبور ہو گئی۔ ماسی سگنا سے کہنا وہ انہیں ایک بار پوری وادی کی سیر کروائیں گی۔ ان کے اس انداز پر وہ سلگ اٹھی۔ اتنا تحقیرانہ انداز آخر اس نے کیا کیا ہے؟ بہت بہت شکریہ آپ کی اس عنایت کا۔ وہ کچھ بولے نہیں مگر بیک ویمرر سے جھانکتی ان آنکھوں میں اسے طنز نظر آیا۔ اسے ایک دم غصہ آنے لگا۔ وہ حیران تھی کہ اسے آج تک غصہ تو دور کی بات، کبھی کسی بات پر جھنجھلاہٹ بھی نہیں محسوس ہوئی تھی۔ امی کے فوت ہونے کے بعد اس کے سارے ناز نخرے غصہ ان کے ساتھ ہی قبر میں دفن ہو گئے تھے۔ انہوں نے آخری لمحات میں اس سے وعدہ لیا تھا کہ وہ بابا کو کبھی تنگ نہیں کریں گی، انہیں شکایت کا موقع کبھی نہ دیں گی۔ بس اسی وقت سے وہ ایک صابر بچی بن گئی تھی۔ 10 سال کی عمر میں جب وہ ایک نئے دور میں داخل ہو رہی تھی، اس نے اپنے سارے خواب وہیں کہیں دفن کر دیے تھے۔ مگر آج اس نے سر جھٹکا کے جیسے ان سوچوں سے چھٹکارا حاصل کرنا چاہا تو چونک اٹھی۔ حویلی آ چکی تھی۔ اس نے کن آنکھوں سے انہیں دیکھا۔ وہ بے نیازی سے اندر کی جانب سے بڑھ رہے تھے۔ وہ مریم کے ساتھ لون میں آ گئیں جہاں بی بی جان ان کا انتظار کر رہی تھیں۔ رات کو بستر پہ لیٹی تو آج کا واقعہ پھر اسے تنگ کرنے یاد آ گیا۔ آخر وہ اسے سمجھ کیا رہے تھے؟ میں بہت گھومنے پھرنے والی لڑکی ہوں یا سیر و تفریح کی شوقین جو سیاحت کے لیے آئی ہے؟ ہو نہ یہ سیاحتیں اور اس طرح کی دوسرے مشاغل ان کی کلاس میں تو ہوتے ہیں مگر ہم جیسے جو دن رات کی مشقت کے بعد صرف اپنی ضروریات ہی پوری کرنے کے قابل ہوتے ہیں، ان کے تو خوابوں میں بھی کبھی تفریح نہیں آتی۔ وہاں بھی مسائل کا انبار ہوتا ہے۔ نہ ہوتے مریم کے بھائی جواب ضرور دیتی، اس نے کھولتے دماغ سے سوچا، اور مریم انہی کی تعریف کرتی تھی۔ جی جا لالا ایسے ہیں ویسے ہیں، جلتی کرتی نہ جانے کب نیند کی آغوش میں کھو گئی ہے۔ دیوانی ہو گئی ہو؟ مریم نے حیرت سے آنکھیں پھیلائیں۔ اس میں دیوانگی کی کیا بات ہے؟ اس نے چہرے پر زبردستی مسکراہٹ پھیلائی اور کپڑے طے کر کے بیگ میں رکھنے لگی۔ مت مسکراؤ، ایسے لگ رہا ہے میں نے مارا ہے تمہیں۔ مریم نے جل کر اس کے ہاتھ سے کپڑے چھینے اور دوسرے ہاتھ سے بیگ گھسیٹ کر دور پھینک دیا۔ اور کوئی ضرورت نہیں ہے تمہیں جانے کی، سمجھی؟ اماں جا رہی ہیں، میں کیا کروں گی یہاں اکیلے رہ کر؟ ہاں ہاں تم اکیلی میدان جنگ میں تو ہو نا، ہم کون ہیں؟ مریم کی آواز بھر آنے لگی۔ اتنے عرصے بعد تو کوئی ایسا ملا تھا جس کے ساتھ وہ دل کی باتیں کر سکتی تھی، جو اسے بہنوں کی طرح عزیز ہوگی۔ آبشم اس بات سے اسے دکھ ہوا تھا۔ آبشم اپنی جگہ ڈٹائی سے بیٹھی ہی رہی۔ اس نے چند دنوں میں مریم سے بے پناہ انست ہو گئی تھی، مگر اب کتنے دن تک رہ سکتی تھی جب اماں زلیخا کا حوالہ بھی بیچ میں نہ رہتا؟ مریم نے سوچا ہے لاہور جا کر کوئی جاب کر لوں گی، اور ہو سکتا ہے میرا مسئلہ حل ہو گیا ہو تو شاید گھر چلی جاؤں۔ یہاں یوں رہنا آبشم مجھے یقین نہیں آ رہا تم۔ مریم نے اس کی بات کا نفی مگر آنسوؤں نے خود ہی اس کی بات پوری نہ ہونے دی۔
ढेर سارے آنسو روانی سے بہہ نکلے، تیزی سے باہر نکل گئی۔ مریم بات سنو۔ اس کا نرم دل دیر تک اس کے لیے آنسو برداشت نہ کر سکا۔ وہ کیا بتاتی کہ وہ کیوں جا رہی تھی؟ وہ کیسے کہہ دیتی کہ وہ ان مغرور آنکھوں سے جھانکتی اپنے لیے تصدیق مزید برداشت نہیں کر سکتی؟ وہ سب کچھ بھلا کر حویلی کی طرف جا رہی تھی۔ کوریڈور کی سیڑھیاں چڑھتے اچانک ہی کسی سے ٹکرا گئی۔ اتنی زبردست طریقے سے ٹکرائی تھی کہ اگر فوراً سنبھال نہ لیا جاتا تو گر پڑتی۔ اس نے چکراتے سر کو سنبھال کر دیکھا۔ تاروں کے ساتھ چاند بھی لہراتا محسوس ہو رہا تھا۔ معلوم ہوتا ہے سیاحت کی شوقین ہونے کے ساتھ ساتھ آپ اس کے شوقین بھی ہیں۔ بہت گہری نظروں سے اس کا جائزہ لیتے ہوئے وہ سیدھے آنکھوں میں جھانک رہے تھے۔ دائیں ہاتھ سے پیشانی رگڑتی، بائیں ہاتھ سے دوپٹہ سنبھالتی وہ گھبرائی سی ایک قدم پیچھے ہو کر کھڑی ہو گئی۔ چہرے پر تکلیف کے تاثرات مجھ جیسے دیکھ کر وہ جیسے نرم پڑ گئی۔ اگر کوئی مسئلہ ہے آپ کے ساتھ؟ ان کا بدلتا رویہ اسے حیرت میں مبتلا کر گیا، جس کا 1% بھی اظہار نہ کیا۔ سوری کہہ کر آبشم آگے بڑھ گئی۔ اس کے اس انداز پر وہ لب بھینچ کر آگے بڑھ گئے۔ وہ دھیرے دھیرے قدم اٹھاتی مریم کے کمرے میں چلی آئی، جو دریچے کے پاس خاموشی کھڑی تھی۔ اس نے اس کے سامنے جا کر ہاتھ جوڑ دیے۔ اتنی پیاری لڑکی کو وہ قیمت پر ناراض نہیں کر سکتی، کسی قیمت پر ناراض نہیں کر سکتی تھی۔ بی بی جان کے کہنے پر وہ ٹھہر گئی اور ان کے اسکول میں پڑھانے کی حامی بھر لی۔ وہ خود کو حالات کے دھارے پہ چھوڑ چکی تھی اور اس بات کی بھی کوئی گارنٹی نہیں تھی کہ لاہور میں حالات درست ہو چکے ہوں گے۔ مریم بہت خوش تھی۔ خوشی اس کے پورے وجود سے پھوٹ رہی تھی۔ کبھی اسکول کے بارے میں بتاتی اور کبھی بچوں کی سادگی اور معصومیت کے قصے مزے لے لے کر بتاتی، تو کبھی پولوشا کا ذکر کرتی جو اسکول میں پڑھاتی تھی۔ پولوشا یہیں کی ہے؟ اس نے چلتے چلتے پوچھا۔ ہاں، بس ایف اے ہی کر سکی، بیچاری کو بہت شوق ہے پڑھنے کا، مگر خاں بابا اجازت ہی نہیں دیتے۔ ایف اے میں بھی داخلہ لالا کے بے پناہ اصرار پر لیا۔ بھائی کے ذکر پر مریم کے لبوں پر تبسم در آیا۔ کیوں ان کے کہنے پر؟ اور انہوں نے کیوں اصرار کیا؟ اس کے قدم لمحہ بھر کو ٹھہرے۔ جی چاہا مریم سے پوچھوں، مگر چپ رہ گئی۔ وہ کیوں پوچھتی؟ مریم گیٹ پار کر کے اندر جا چکی تھی۔ وہ بھی ستروی سے داخل ہوئی، مجسس نظروں سے پولوشا کو دیکھنا چاہتی تھی۔ اسکول کے صحن ہی میں وہ نظر آ گئیں۔ ڈھیر سارے مختلف عمر کے بچوں کو ساتھ بٹھائے مصروف تھی۔ تیکے نقوش سبز آنکھوں والی لڑکی اسے واقعی کوئی چیز لگی۔ مریم اور کوئی ٹیچر نہیں۔ اس سے ملنے کے بعد اس نے استفسار کیا۔ بس ہم ہی مل کر پڑھاتے ہیں، چند دنوں پہلے ایک کوشش کر رہے ہیں۔ مریم نے ایک گول مٹول سی بچی کو گود میں بھر لیا۔ ممی، رات کے کھانے کے بعد دونوں چھت پر ٹہل رہی تھیں۔ مریم کب سے شعر گنگنا رہی تھی۔ کیوں دیکھتے رہیں ستاروں کی طرف ہم، جب ان سے ملاقات کا وعدہ بھی نہیں ہے؟ کیوں راہ کے منظر میں الجھ جاتی ہیں آنکھیں، جب دل میں کوئی اور ارادہ بھی نہیں ہے؟ کون ہے جو بغیر کچھ کہے جدا ہو گیا؟ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھ رہی تھی، جہاں ایک سلگتی ہوئی کیفیت تھی۔ کون وہ نظریں چرا کر دوبارہ آگے بڑھ گئی؟ آ کر نہیں بتانا چاہیے تھا تو ٹھیک ہے۔ آبشم شانے اچکا کر آگے بڑھنے لگی۔ آشو، ایسی بات نہیں ہے۔ مریم رک گئی۔ بس مجھے ہی پسند تھا، وہ اس کی تو خبر بھی نہیں۔ اقرار کرتی وہ بہت معصوم سی لگی۔ پھر اس کی آنکھوں میں تجسس جاگا۔ مریم کی آنکھوں سے جھلکتی یا سیدھ کا راز بالآخر کھل رہا تھا۔ پھر کیا؟ میں پیر زد دینے سے پہلے ہی آگے جمال لالا لے آئے تھے۔ انہیں شک ہو گیا تھا وہ میرا پڑھنا پسند نہیں کرتے تھے۔ لے آئے تھے کیا مطلب؟ اور جمال لالا کون؟ وہ حیران سے نئے انکشافات سن رہی تھی۔ میں لاہور گئی تھی اپنی خالہ کے ہاں، وہ آصف بھائی کے دوست تھے۔ اور جمال لالا کا تمہیں نہیں معلوم؟ میرے بڑے بھائی ہیں۔ جا لالا سے بڑے اسلام آباد میں ہوتے ہیں۔ وہ اس نے سمجھنے والے انداز میں ہونٹ سیکڑے۔ مریم بات بدل کر جمال لالا کے بارے میں بتانے لگی۔ وہ بہت مشفق ہیں، بہت خود سر اور اپنی بات منوا لیتے ہیں۔ ان کی بیگم ان سے زیادہ مغرور۔ مومی پھر ملاقات ہوئی اس سے؟ اس کا سارا دھیان ایک جگہ پر ہی تھا۔ مریم جیسے چونک اٹھی، پھر چاند کو تکنے لگی۔ نہیں نا، ملاقات ہی ہونے کی توقع ہے۔ آشو، مجھے شاید اس سے محبت ہی نہیں تھی، تبھی تو اس کو پانے کی دعا ہی نہیں کی۔ مریم، محبت منڈیر پر بیٹھا پرندہ نہیں کہ جی چاہا تو اڑا دیا اور چاہا تو پکڑ کر پنجرے میں بند کر لیا، اور لازمی نہیں کہ ہم یکسوئی سے دعا کریں۔ یوں بھی تو ہوتا ہے کہ ہمارا تمام وجود مجسم دعا ہوتا ہے اور لب ساکت۔ یوں بھی تو ہوتا ہے نا؟ اس نے مڑ کر مریم کی آنکھوں میں جھانکا جو گیلی ہو رہی تھی۔
وہ بات جس سے وہ خود کو بے خبر رکھنا چاہتی تھی آج آبشم ہو رہی تھی۔ اسے آبشم کے شانوں پر سر ٹکا دیا اور دل کو دکھ آنسوں کی صورت میں بہہ نکلا۔ خواب کسی شعوری کوشش سے تو نہیں دیکھے جاتے، خود بخود پلکوں پر اتر آتے ہیں اور آنکھوں کے راستے دل میں داخل ہو کر خواہشات کا سمندر موزن کر دیتے ہیں، جس کی ہر لہر بس ایک نام کی ہی مالا جپتی ساحل کی دنیا دوڑتی ہے، ناچتی ہے، گنگناتی ہے۔ موسم بہت اچھا تھا، ٹھنڈی ہوا کا جھونکا اس کو چھو کر جیسے موسم کی خوبصورتی کا احساس دلا گیا۔ مریم اور بلوشہ دوسرے کمرے میں تھیں۔ وہ بچوں کا کام دیکھ کر اسکول کے صحن میں آ گئیں۔ لب بے اختیار مسکرا اٹھے۔ ہوا کے زور پر ڈولتی ہوئی گٹھائیں تیزی سے آگے پیچھے ہو رہی تھیں۔ ستون سے ٹیک لگائے وہ گٹھاؤں کی بدمستی شوق سے دیکھنے لگی۔ تب ایک اجنبی احساس سے چونک اٹھی۔ اس سے تھوڑے فاصلے پر ہی زیجا نہ جانے کب سے کھڑے اس کے دیدہ پر شوق کو اشتیاق سے دیکھ رہے تھے۔ انہیں دیکھ کر اس کے حواس ایک دم چکنا ہو گئے۔ اس دن کے بعد آج ان سے ملاقات ہو رہی تھی۔ نہ جانے وہ اس لمحے کیوں ٹکرا جاتے تھے جب وہ بے خبر ہوتی تھی، اب نہ جانے اپنا کون سا خیال لاگو کر دیں۔ بلوشہ کہاں ہے مس آبشم؟ گھبیر آواز کے سحر نے اسے جکڑا لیا۔ بہت ہی غیر متوقع سوال تھا۔ اس نے بغیر کچھ کہے اندر کی جانب اشارہ کر دیا اور خود اپنے کمرے کی طرف چلی آئی۔ بہت سے خیالات ذہن و دل کے اماں جگہ بنانا چاہتے تھے، جنہیں جھٹک کر وہ بچوں کی طرف متوجہ ہونا چاہتی تھی۔ لہریں شوریدہ کیوں ہوا اٹھتی ہیں، ایسے ہی کتنے سوالات ذہن میں اٹھے۔ وہ خیالات کی دنیا میں گم تھی، اپنی زمین میں تانے بانے بن رہی تھی۔ تبھی دروازے پر نگاہ گئی۔ بلوشہ کے ساتھ جاتے زیجا ادھر ہی دیکھ رہے تھے۔ وہ بے ساختہ مڑ گئی۔ اس کے اندر عجب سے احساسات سر اٹھا رہے تھے۔ اسے ایک دم اپنے گھر کا آنگن یاد آنے لگا۔ پرسکون گھر، پرسکون دل کی کوئی بھی تو غم نہ تھا۔ نہ جانے کیا بے چینی تھی، اسے خود بھی تو سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ آگئی کا عذاب بھی بہت عذابناک ہوتا ہے۔ وہ خود لا علم رہنا چاہتی تھی۔ مریم کو کیا سمجھاتی کہ وہ ذرا سا ہاتھ کٹ جانے پر کیوں دھواں دھار رو رہی ہے۔ اسکول سے واپسی پر بے حد خاموش تھی۔ بلوشہ کہاں گئی؟ کب سے الجھتی بالاخر پوچھ بیٹھی۔ اسے کام تھا اپنے ہی دھن میں۔ مریم نے چھلانگ مار کر چھوٹے سے نالے کو عبور کر کے سرسری سے انداز میں بتایا، بھلا ایسا کیا کام ہے جو مجھے نہ بتایا جا سکے؟ دل بدگمان نے دہائی دی۔ اس نے مریم کو دیکھا کہ شاید کچھ بولے، مگر وہ اپنی دنیا میں ہی مگن تھی۔ اس نے بھی سر جھٹک کر خیالات سے چھٹکارا حاصل کرنا چاہا۔ پتہ ہے آبشم، یہ جو محبت ہے نا، اتنی چالاکی سے ہمارے دلوں میں گھر بناتی ہے کہ ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا۔ وہ رات کو لون میں بیٹھی ہلکی ہلکی پھوار میں بھیگ رہی تھی کہ مریم نے جیسے اپنی زندگی کا تجربہ بیان کیا۔ کیا مطلب؟ وہ چونک اٹھی۔ ابھی تک ذہن کہیں اٹکا ہوا تھا۔ میرا مطلب ہے ہم اس کی لپیٹ میں آ چکے ہوتے ہیں، لیکن ہم کو اس کا احساس بہت دیر بعد ہوتا ہے، جب ہم مکمل طور پر اس کے قبضے میں ہوتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے تمہیں احساس ہو گیا ہے؟ تمہیں نہیں پتہ چلا؟ مریم نے اس کو دیکھا تو وہ آسمان کی جانب دیکھنے لگی۔ وہ اپنے دل میں ہونے والی برسات سے لا علم ہی رہنا چاہتی تھی۔ نہیں، تمہاری آنکھوں سے پتہ چل گیا ہے، اس نے شرگفتگی سے کہا اور کھڑی ہو گئی۔ اس سے پہلے کہ مریم اس کی آنکھیں دیکھتی، ایک مہینہ کسی طرح گزرا، اسے خبر ہی نہیں ہوئی۔ اماں زلیخا نے یقیناً کسی کو بھی کچھ نہیں بتایا اور نہ سجو نے یقیناً۔ اب تک اسے لینے آ جاتا، اس نے پورے یقین سے سوچا۔ کبھی کبھی وہ آنگن شدت سے یاد آتا جس کے عین درمیان میں آم کا درخت تھا، منڈیر پر چہچہاتی چڑیاں، مائی اماں کے بے انتہا محبت، شانوں کی پرخلوص دوستی، سہیل بھائی کی شفقت، ننھے سعد کی کلکاریاں اور سجیر کی دوستی۔ یہ سنہری یادیں اسے کبھی کبھی بے حد بے قرار کر دیتی تھیں۔ مریم کو فلو تھا، وہ اکیلی ہی اسکول آ گئی، حالانکہ مریم منع بھی کر رہی تھی، مگر وہ اسے سمجھا کر اسکول چلی آئیں کہ وہ بچی نہیں کہ اکیلے گھر کا راستہ بھول جائے۔ اسکول آ کر وہ بے حد مصروف ہو گئیں۔ بلوشہ کو کوئی کام تھا، وہ جلدی ہی چلی گئی۔ بلوشہ کی بیوہ خالہ اسکول پڑھانے آتی تھیں۔ ان کے آنے سے کام کا بوجھ کم ہوا تھا۔ وہ بہت اچھی تھیں۔ چند لمحوں پہلے وہ بھی چلی گئیں تو وہ اسکول کے صحن کی سیڑھیوں پر آ کے بیٹھ گئیں۔ چوکیدار اسکول کی صفائی کر رہا تھا۔ بچوں کا شور کم ہوتے ہوتے ختم ہو گیا۔ باؤنڈری وال کے ساتھ کئی اونچے اونچے درخت تھے جن پر دن بھر مختلف پرندے آ کر گیت گاتے اور چلے جاتے۔ موسم تو یہاں شاید سارا سال بھیگا بھیگا رہتا تھا۔ اس وقت بدلیاں آسمان پر منڈلا رہی تھیں اور گھنٹوں پر تھوڑی ٹکائے میدان میں بیٹھے کوئل کو تہویز سے دیکھ رہی تھی جو ادھر ادھر پھدک رہی تھی۔ اس لمحے دو سیاہ چمکدار جوتے اس کے سامنے آ کر ٹھہر گئے۔ بے اختیار وہ سیدھی ہوئی، مغرور آنکھیں مہمیز سے
तक रही थीं वो बेख्याली में उन्हें देखती रहीं। छुट्टी तो कब की हो चुकी है, बाला खरान की आवाज़ ने सुकूत तोड़ा। उनका मतलब था कि वो अब यहाँ क्या कर रही हैं, मगर उसने उनके सवाल की गलत मायने पहना दिए। पुलोशा तो छुट्टी से पहले ही चली गई थी। सवाल का बिल्कुल उलट जवाब आया तो वो गहरी नज़रों से देखने पर मजबूर हो गए। लेकिन आप अब तक क्यों नहीं गई? वो क्यों इसरार कर रहे थे? उन्हें क्या मैं कब जाती हूँ ना? उसे ऐसा लगा जैसे वो हमदर्दी कर रहे हों या जैसे किसी ऐसे बच्चे को तवज्जो दे रहे हों जिससे हर बार नज़रअंदाज कर दिया जाता है। यूं ही उसका दिल रख रहे हो। उसके अंदर जैसे कोनो तीर का समंदर ठाटे मारने लगा। मैं भी बस जा रही थी। वो लम्हे की देर के बगैर अंदर चली गई। अपना बैग और चंद किताबें लेकर वापस आई तो वो नहीं थे। कनोतीत एकदम शदीद हो गए। अपने बेवकूफ़ी का एहसास उस कदर ज़ोर और आवर था कि वो बेदम होकर दोबारा सीढ़ियों पर बैठ गईं। आंसू उबल उबल कर आना चाहते थे मगर वो निचले होठों का दाया गोशा दबाए ज़ब्त कर रही थी। मैं आपका मज़ीद इंतज़ार नहीं कर सकता। अगर आपको इस तरह बार बार मुराकबा में जाना पसंद है तो ये काम आप घर की सीढ़ियों पर बैठकर भी कर सकती हैं। उनकी झंझलाई हुई आवाज़ पर वो चौंक उठी। हैं, ये अभी तक यहीं हैं? खुशफहमी ने सर उठाया। और क्या मेरे इंतज़ार में? उसने हैरत से उनके बिगड़े तिवरों को देखा जिसे यकीन करना चाहती हो, मगर वहाँ का आलम ही जुदा था। एक हाथ पैंट की जेब में और दूसरे में कोट था, गालिबन अभी ही उतारा था क्योंकि उन्होंने पहले पहने हुए थे। मैंने आपको रोका नहीं और ना ही ये तय पाया हुआ था कि मैं आपके साथ जाऊँगी। उसने जैसे बदला लेना चाहा मगर अगले लम्हे उसकी खुशी काफूर हो गई। उसे लगा जैसे वो मुस्कुराए थे और बहुत ध्यान से उसे देख रहे थे, जैसे वो कोई नादान बच्ची हो। वो गुस्से से झुंझुलाती हुई खड़ी हो गई। मैं पैदल जाऊंगी, मौसम बहुत अच्छा है। मोहतरमा, अगर आप यहाँ के मौसम पर रिसर्च करने आई हैं तो आपकी मालूमात में इजाफा कर दूँ कि इस मौसम का मतलब है कि आज तूफ़ान आएगा, बल्कि बारिश शुरू ही होने वाली है। और मैं खुद नहीं आया, मरियम ने ज़बरदस्ती भेजा है। वो परेशान है। वो जैसे आग बगूला होकर आगे बढ़ गए। उसे अपनी खुशफहमी पर मातम करते हुए आसमान की तरफ देखा। इतना बेरहम तो नहीं लग रहा कि तूफ़ान ही ले आए। एक लंबी सांस भर के वो खामोशी से जीप में बैठ गई। अभी थोड़ा फासला ही तय हुआ था कि बिजली ने कड़कना शुरू कर दिया था और लम्हा नहीं लगा कि हर तरफ छल तल हो गया। वो ज़बरदस्ती पलके कराए खामोश बैठी थी। अब मौसम एंजॉय नहीं कर रहे। मजाक उड़ाने वाला लम्हा था मगर वो खामोशी से पी गई। इस लम्हे बिजली ज़ोर से कड़की। उसने बेख्तियार अपने चेहरे को हाथों से ढांप लिया। मैं आपको इतना बुज़दिल नहीं समझता था। एक और तंजिया तीर उस तरफ से आया। उस हैरत हुई वो इस के बारे में कितने गलत कियास लगाते थे। आपके और अंदाज़ों की तरह ये अंदाज़ा भी गलत है। जो ही जीप पोर्च में रुकी उसने सोचा समझा जुमला उनको देखे बगैर कहा और अंदर बढ़ गई, जहाँ मरियम उसका इंतज़ार कर रही थी। हैरान थी कि लाला उसे कैसे ले आए। वो शाने झटक कर अंदर बढ़ गई, ये सोचकर शायद मरियम भूल गई है कि उन्हें उसने भेजा था। रात भर बारिश ज़ोरों शोर से होती रही। वो मरियम के कमरे में ही रुक गई थी। मरियम के बेहद इसरार पर मगर बारिश, बिजली और बादल की आवाज़ पर नींद भाग चुकी थी। उसने अपने दाएं जानिब देखा। मरियम इत्मीनान से सो रही थी। कितनी अच्छी नींद है जो इससे शोर में भी आ गई। वो खिड़की की जानिब बढ़ गई। मरियम के कमरे इसकी खिड़की से पहाड़ों का नज़ारा बहुत दिलफरेब लगता था। सूरज के मशरिक़ से तुलू होते समय जितने रंग आसमान बदलता था वो बहुत भले लगते थे। एक बार और वो इसके कमरे में आकर सोई थी मगर आज वही मंजर भयानक मालूम हो रहा था। बारिश की वजह से एक सफ़ेद सी चादर फैली नज़र आ रही थी। तेज़ हवा से पिछले लॉन में लगे और ऊंचे ऊंचे दरख्त ज़ोरों शोर से एहतजाजन चीख रहे थे। उस लम्हे लाइट चली गई। अंधेरे में हर चीज़ मज़ीद खौफनाक हो गई थी। दो पहाड़ों पर सर पटकती हवा में इतनी वहशी लग रही थी कि जैसे कोई खौफबाज भेड़िया अपने शिकार पर हमला करने से पहले खौफनाक आवाज़ें निकाल रहा हो। उसी ने डर कर खिड़की बंद कर दी और अपने पुछ से लगा कर आंखों पर हाथ रखकर जैसे उस वहशतनाक मंजर पे नज़रें चुरा ली, मगर अंदर खौफ की परछाइयाँ बढ़ती जा रही थीं। धड़कने जैसे आज सीने का पिंजरा तोड़कर बाहर निकलना चाहती थी। मरियम, घुटी घुटी सी आवाज़ में उसने मरियम को पुकारा। क्या हुआ आशू? वो लाइट चली गई है। मरियम की आवाज़ अंधेरे में उभरी। फिर कुछ खटपट के बाद रोशनी हुई। अरे तुम वहाँ क्या कर रही हो? मरियम उसे खिड़की के साथ चेहरा छुपाए खड़ा देखकर हैरान हुई। नींद नहीं आ रही थी। वो चिपटती हुई बेड की जानिब बढ़ी।
مجھے جگا لیا ہوتا۔ چلو باتیں کرتے ہیں، اب تو میری نیند بھی بھاگ گئی۔ مریم بڑے موڈ میں تھی۔ ساری رات دونوں سارے جہاں کی باتیں کرتی رہیں۔ مریم نے اسے بتایا کہ بابا جان کے انتقال کے بعد جب جمال لالا بھی اسلام آباد شفٹ ہو گئے تو زیجا کو لندن سے بلایا گیا۔ حالانکہ وہ MBA کرنے کے بعد کچھ اور کورسز کر رہے تھے، مگر انہیں آنا پڑا اور یہاں آ کر وہ یہیں کے ہو رہے۔ اسلام آباد میں بزنس شروع کیا، مگر بی بی جان ایک پل بھی ان کے بغیر رہنے کو تیار نہ تھی۔ مجبوراً وہ ہفتے میں ایک بار ہی اسلام آباد آ جاتے اور اس پر یہاں کا کام۔ وہ غور سے مریم کا چہرہ دیکھ رہی تھی جو بھائی کے ذکر پر چمک رہا تھا۔ پتہ ہے آشو، ہمارے گھر میں سب سے کم جا لالا تھے۔ جمال لالا کے اتنے دوست تھے جو اکثر یہاں آتے رہتے تھے، مگر جا لالا صدا کے کم اپنی ذات میں گم رہنے والے تھے۔ خاموش انسان ساکھ پانی کی طرح گہرے ہوتے ہیں۔ ان کے سینے میں الفاظ کا خزانہ ہوتا ہے جنہیں وہ محفوظ رکھتے ہیں۔ اس کے ذہن میں سنہری مغرور آنکھیں آئیں جو بے پناہ خاموش رہنے کے باوجود بہت کچھ کہہ جاتی تھیں۔ تم تھے کیا صیغہ کیوں استعمال کر رہی ہو؟ اس نے تکیے سے ٹیک لگا کر ٹانگیں پھیلائیں۔ اب لالا میرے اور بی بی جان کے بہت قریب آ گئے ہیں، ہماری ضرورتوں کا خیال رکھتے ہیں، ہماری تنہائی کا احساس کر کے یہاں سے زیادہ دن کے لیے باہر نہیں جاتے۔ ہماری چھوٹی چھوٹی خواہشات کی تکمیل ان کا اولین فریضہ ہے۔ وہ چاہے خاموش رہیں مگر ہم سے غافل نہیں۔ مریم کی آنکھوں میں بھائی کی محبت کی چمک دو چند ہو گئی۔ اس نے ایک لمبی سانس بھر کے آنکھیں موند لیں۔ وہ 2 دن بعد آئی تھی۔ مریم آج بھی نہیں آئی۔ اس کے رشتے کی بات اسلام آباد سے آ رہے تھے۔ وہ 2 دن بعد اسکول آئی تھی۔ مریم آج بھی نہیں آئی۔ اس کے رشتے کے بارے میں کچھ لوگ اسلام آباد سے آ رہے تھے جو اس کے جمال لالا کے سسرالی تھے، سو ان کا آنا بھی لازمی تھا۔ اس لیے مریم کا آج اسکول آنا بہت مشکل تھا۔ بیچاری سخت گھبرائی ہوئی اور پریشان تھی۔ اپنی بھابھی کے خاندان سے وہ واقف تھی مگر کچھ کہنے کی پوزیشن میں فی الحال نہیں تھی، مگر اپنے جا لالا کے سپورٹ کی وجہ سے وہ مہمانوں کی خیر مقدم کرنے کو تیار تو ہو گئی تھی۔ بقول اس کے کہ اس کے جا لالا گریٹ ہیں، وہ چہرہ پڑھ لینے کا ہنر جانتے ہیں۔ مریم کہتی ہے کہ چہرہ انسان کا باطن کا آئینہ ہے، دل کی بات کا حال چہرے پر آ جاتا ہے، اور زیجا اس من سے واقف ہیں، اس لیے وہ مطمئن ہے کہ جا لالا اس کے ساتھ دیں گے۔ آبشم نے بے ساختہ اپنے چہرے کو ہاتھوں سے ڈھانپ لیا جیسے وہ اس کے سامنے کھڑے ہوں اور چہرے کے کتاب ورق سطر سطر پڑھ رہے ہوں۔ دل کی دھڑکن جیسے پورے وجود پر حاوی ہو گئی۔ ارے بھئی، کس کی نظروں کی تپش اپنے چہرے پر محسوس کر لی۔ پلوشا خانہ کھلکھلائی ہوئی سامنے آ کر کھڑی ہو گئی۔ اس نے گھبرا کر چہرے پر سے ہاتھ ہٹائے۔ سامنے پلوشا اور پیچھے زیجا دروازے پر کھڑے اس کے چہرے پر بکھرے سے رنگوں کو دلچسپی سے دیکھ رہے تھے۔ تم کب آئی؟ وہ کھڑی ہو گئی۔ اس طرح کہ اس کی اور زیجا کے درمیان پلوشا آ گئی۔ اس وقت جب تم چوری چوری شرما رہی تھی۔ پتہ نہیں پلوشا آج بہت چہک رہی تھی یا اسے ہی ایسا محسوس ہوا۔ اس نے ایک نگاہ اس کے سرخ و سفید حسین مکھڑے پر ڈالی اور بلیک بورڈ کی طرف متوجہ ہو گئی۔ بچے لکھ چکے تھے، اب منتظر تھے کہ مزید لکھوایا جائے۔ ناراض ہو گئی ہیں تو مذاق کر رہی تھی، اصل میں تمہارے لیے ایک میسج ہے۔ پلوشا نے اس کے شانوں پر ہاتھ رکھ کر اس کا رخ اپنی طرف موڑا۔ آپ کا فون آیا تھا، کسی سجیر صاحب کا، 1 گھنٹے بعد دوبارہ کرنے کو کہا ہے۔ زیجا کے لب اس دوران پہلی مرتبہ کھلے۔ اوہ سجو کا، پھر کب کرے گا؟ وہ سب کچھ بھول کر زیجا کی طرف متوجہ ہوئی اور جو اس کے چہرے کے بدلتے رنگوں کا مطالعہ کر رہے تھے جو سجیر کے نام پر اس کے چہرے پر آئے تھے۔ 1 گھنٹہ بتایا ہے نا، اب تک آدھا گھنٹہ گزر چکا ہے، اب چلنا چاہیے تو جلدی سے آ جائیں۔ وہ تیزی سے باہر نکل گئے۔ وہ جلدی پلوشا کو سمجھا کر اپنا سامان سمیٹ کر باہر آ گئیں۔ جہاں جیپ اسٹارٹ کیے، چہرے پر سنجیدگی کی گہری چھاپ لیے وہ منتظر تھے۔ وہ اپنی خوشی میں اس قدر مگن تھی کہ ایک لمحہ کو بھی ان کی طرف متوجہ نہ ہوئیں۔ خیال تھا کہ اماں زلیخا نے جیسے ہی بتایا ہوگا، سجو نے فوراً فون کر دیا۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ سفر جلدی سے ختم ہو جائے۔ سجیر سے آپ نے بات کی تھی؟ اس نے جیسے یقین کرنا چاہا مگر وہ خاموش بیٹھے رہے۔ ان کی خاموشی سے جیسے خوشی کا حصار ٹوٹ گیا۔ وہ چونک اٹھی۔ پتھر بلا چہرے، پنچے ہوئے ہونٹ، آنکھیں سامنے مرکوز تھیں۔ اسے لگا جیسے ہر چیز گہرے سکوت میں ڈوب گئی ہو، ہر آواز، ہر منظر خاموش، جیسے یہ سکوت ازل سے ہو۔ اس نے اپنے دل میں طوفان اٹھتے ہوئے محسوس کیے۔ یہ کیوں ناراض ہے؟ وہ ڈسٹرب جو کیا پلوشا سے اتنے دنوں بعد ملاقات ہوئی تھی، نہ وہ بھی ادھوری۔ اس نے جیسے ان کی بے وجہ ناراضگی کی وجہ کھوج لی اور پھر ناراض نظروں سے انہیں دیکھا۔ آپ کو تکلیف ہوئی ہے؟ وہ خود آ جاتی۔
لہجے کو بے تاثر رکھ کر اس نے سکوت توڑا۔ اس کی انا بلبلا اٹھی تھی ان کے مغرور اور تیکھے انداز سے۔ بھئی ایسے بھی کیا بے مروتی انسان دوسروں کی خوشی کی خاطر تھوڑی دیر کے لیے اپنے مزاج کو تبدیل بھی کر لیتا ہے، مگر یہ تو صرف اپنی خوش پر خوش ہوتے ہیں۔ اس کی بات کا جواب دیے بغیر انہوں نے جیپ کو روک دیا اور ہاتھ کے اشارے سے اسے گویا جانے کی اجازت دی۔ ان کے اس سرد مہر انداز سے وہ ساکت بیٹھی رہ گئی۔ وہ اتنے بے مروت ہو گئے اس نے سوچا بھی نہ تھا، لیکن اگلے لمحہ وہ جیپ سے باہر تھی اور تیزی سے ڈھلان کی جانب بڑھ رہی تھی۔ آنسو رفتار سے بہہ رہے تھے اپنی تجلیس پر، اور لمحہ نہیں لگا جیپ دھول اڑاتی آگے بڑھ چکی تھی۔ وہ چند لمحہ اڑائی ہوئی دھول میں اپنی برداشت کو آزماتی رہی اور پھر آنسو صاف کر کے تیزی سے چلنے لگی، مگر آنکھوں کے طوفان نے آج کسی صورت نہیں رکنا تھا۔ جھلملاتی آنکھوں سے راستہ ٹھیک سے نظر نہیں آ رہا تھا۔ دل میں عزم تھا اب وہ کس قیمت یہاں نہیں رکے گی، ایک لمحہ بھی نہیں۔ ایک لمحہ بھی اس وقت موڑ کاٹتے پیر مڑا اور چھوٹے چھوٹے پتھروں کے ہمراہ اسے نشیب کا سفر کرتے ہوئے طے کیا تھا۔ جھاڑیاں پکڑنے کی کوشش میں اس کے بازو کہنیاں زخمی ہو گئیں۔ اگر کسی نے بازو سے تھام کر کھڑا نہ کر دیا ہوتا تو وہ سیدھی کھائی میں جا گرتی۔ آنکھیں میچ کر وہ ہر منظر سے نظر چرائی ہوئی تھی۔ آپ ٹھیک ہیں آبشم؟ بہت قریب وہ مانوس آواز اس کے کانوں میں اتری، مگر وہ دہم سمجھے یوں ہی کھڑی رہی۔ ہوں نہ مغرور بدمزاج خود غرض۔ اس نے آنکھیں صاف کر کے پلکیں اٹھائیں، اس پر جھکے پریشانی مہربانی کا ملا جلاسہ تاثر لیے وہ ایک دم سیدھے ہو گئے۔ ٹھیک ہے بعض خوشیاں ارد گرد سے بیگانہ کر دیتی ہیں، مگر اوسان تو بہرحال قائم رکھنے چاہیے۔ آدھا گھنٹہ صرف جیپ کا سفر تھا اور آپ پیدل 1 گھنٹے میں پہنچتی۔ انہوں نے جیسے اپنے رویے کی توجہ پیش کی، اور اگر اس طرح سفر کرنا چاہیے تو شاید 15 منٹ میں پہنچ سکتی ہیں۔ اب کی براق مسکراہٹ کی کرن لمحہ بھر کو کوند کر غائب ہو گئی۔ وہ خاموشی سے کپڑے جھاڑتی کھڑی ہو گئی، مگر فوراً ہی لڑکھڑا گئی۔ وہ سہارا دے کر جیپ تک لائے اور نرمی سے اس کے بازو سے کانٹے نکالے، پھر ڈیش بورڈ سے فرسٹ ایڈ باکس نکال کر اس کی بینڈیج کرنے لگے۔ وہ نظریں جھکائے شرمندہ بیٹھی تھی۔ نہ جانے کتنا وقت بیت گیا، فون تو آ بھی چکا ہوگا۔ وہ اداس ہونے لگی، جبکہ زیجا کے چہرے پر پہلے جیسی درشتگی نہ تھی۔ جب وہ گھر پہنچی تو مریم نے بتایا کہ چند لمحوں پہلے ہی فون بند ہوا ہے، کہہ رہا تھا کہ کل آئے گا لینے کے لیے۔ وہ لمبا سانس لے کر بیڈ پر بیٹھ گئیں۔ مریم اطالوی طرز کے دریچے سے باہر جھانک رہی تھی۔ اسے مریم کی خاموشی کچھ اجنبی سی معلوم ہوئی۔ مہمان گئے؟ وہ سمجھی کہ شاید مہمانوں کی وجہ سے الجھی ہوئی ہے۔ مریم نے نفی میں گردن ہلا دی۔ اسے لگا کہ وہ اسے جان کر رخ پھیرے کھڑی ہے۔ مریم نے اسے آگے بڑھ کر اس کی شانوں پر ہاتھ رکھ کر اپنی طرف گھمایا تھا تو حیران رہ گئی۔ رو رو کر اس کی آنکھیں سرخ ہو چکی تھیں اور پپوٹے سوجے ہوئے تھے۔ مریم اگر تم نے نہیں چاہتی تو یہ رشتہ ہرگز نہیں ہو سکتا۔ میرے چاہنے سے تو وہاں بھی نہیں ہو سکتا۔ مریم اس کا ہاتھ ہٹا کر تیزی سے بولی، پھر خود ہی شرمندہ ہو گئی، مگر اس نے اس کی چوری پھڑ لی۔ مومی کہنا کیا چاہ رہی ہو؟ وہ اس کے سامنے جا کر بیٹھ گئی۔ اس لمحے دروازہ کھلا اور بے حد خوبصورت اور طرحدار سی خاتون اندر داخل ہوئیں۔ بلیو جارجٹ کی ساڑی میں ملبوس وہ نفاست سے قدم اٹھاتی مریم کی طرف بڑھیں۔ جانو مریم تم یہاں بیٹھی ہو؟ اوفو ابھی تک ڈریس بھی چینج نہیں کیا؟ وہ تنقیدی انداز میں اس کا جائزہ لے رہی تھی اور آبشم ان کو دیکھ رہی تھی۔ مریم کے بتائے گئے حلیے کے مطابق اس کی بھابھی معلوم ہو رہی تھی۔ انداز و اطوار میں موجود غرور ان کی شخصیت کا حصہ تھی۔ بھابھی آپ بیٹھیں، میں بس آ رہی ہوں۔ مریم نے جلدی جلدی کپڑے نکال کر انہیں ٹالا تو وہ جلدی آنے کا کہہ کر آبشم کو مکمل طور سے نظر انداز کرتی باہر نکل گئیں۔ شام ہوتے ہی سب مہمان رخصت ہوئے تو مریم سے تفصیلی بات چیت کے لیے وہ اس کے کمرے میں چلی آئیں۔ سجیر نے اور کیا بات کی؟ وہ اسے کئی بار پوچھ چکی تھی، مگر پھر بھی تسلی نہ ہوئی۔ کل کتنے دور ہے؟ کل پوچھ لینا سجیر احمد سے۔ مریم بیزاری سے انداز میں ریموور سے کیوٹیکس اتارنے لگی۔ اس نے غور سے اس کے مان چہرے کو دیکھا۔ شاید گھر والے اس رشتے پر راضی ہیں، تبھی اداس ہیں۔ اس نے تجزیہ کیا۔ اسے سخت غصہ آنے لگا۔ کیسے بھائی ہیں جو اپنی خوشی اور فائدے کی خاطر بہن کو قربان کر رہے ہیں؟ بی بی جان تو خیر بیٹوں کی وجہ سے مجبور ہیں، مگر بھائی اور زیجا کیا وہ بھی ایسی ہی ہیں، بے حد سنگ دل؟
وہ بد دل ہو کر باہر چلی آئی۔ لان میں ٹہکتے ہوئے مریم کے بے حسی کو سوچتے سوچتے زیجا کے بارے میں سوچنے لگی۔ اس کے ساتھ ان کا رویہ اس قدر بیزار، سرد اور تذچکانہ کیوں ہوتا ہے؟ مگر آج ان کا مہربان روپ بھی سامنے آیا تھا۔ دل نے دہائی دی، وہ شکست خورہ سی زمین پر بیٹھ گئی۔ اسے احساس ہوا کہ کوئی اسے دیکھ رہا ہے۔ اس نے پریشان ہو کر سامنے دیکھا، جہاں اندھیرے میں اسے ایک شعلہ سا نظر آیا۔ اسے اپنی طرف متوجہ پا کر جو کوئی تھا اس طرف بڑھا۔ سیاہ پینٹ اور سفید شرٹ میں ملبوس زیجا ہی تھی۔ دائیں ہاتھ کی انگلیوں میں سگریٹ جل رہا تھا اور بایاں ہاتھ پینٹ کی جیب میں۔ وہ ان کے سامنے فیصلہ کن انداز میں کھڑی ہو گئیں۔ گھر میں خیریت ہے جو آپ یوں پریشان ہیں؟ درد بہت نرمی سے گویا تھا۔ اسے لگا جیسے وہ پھنس چکی ہے۔ اگر وہ اس طرح کا چہرہ پڑھتے رہے تو ایک سوالیہ نشان اس کے سامنے آیا۔ وہ ہلکا سا رخ پھیر کر جیسے ان سے بچنے لگی۔ دولت و خشمت ایسی چیز تو نہیں جس کے لیے محبت قربان کر دی جائے؟ اس نے پہلا طنز کیا۔ میں آپ کا مطلب نہیں سمجھا۔ ان کا اطمینان قابل دید اور آنکھوں میں بلا کی دلچسپی تھی۔ اسے ان کے اس انداز سے الجھن ہونے لگی۔ مریم ایک جیتا جاگتا وجود ہے۔ آپ لوگ اپنے اسٹیٹس کو بلند کرنے کے لیے اسے کیوں داؤ پر لگا رہے ہیں؟ آپ یہ سب کیسے کہہ سکتی ہیں؟ اس کی کڑوی بات وہ صبر سے پی گئی۔ مریم میری دوست ہے اور دوست رو میں اترا ہوا ہوتا ہے۔ اس نے چڑھ کر ان کی آنکھوں میں جھانکا۔ سنہری مغرور آنکھوں کا انداز آج نرالا ہی تھا۔ وہ پلکیں جھکانے پر مجبور ہو گئی۔ وہ بڑے دل نشین انداز میں ہنسے، جیسے اس کا مذاق اڑا رہے ہوں۔ مریم اگر راضی نہیں ہے تو اسے کوئی مجبور نہیں کر سکتا۔ آپ اپنی بتائیں کب جا رہی ہیں؟ سجید صاحب کی ہمراہ۔ انہوں نے گفتگو کا رخ اس کی طرف پھیر دیا۔ اسے ایک دم یاد آیا کہ کل تو وہ جا رہی ہے۔ افسردگی نے چاروں طرف سے اسے ایک ساتھ ہی حملہ کر دیا۔ وہ ہار سی گئی۔ ایک نذران کی منتظر آنکھوں کی طرف ڈال کر کل کہہ کر مڑ آئی۔ صبح سے وہ سجید کی منتظر تھی۔ اس نے دیکھا مریم کی بےتاب نظریں بار بار گیٹ کی طرف جا رہی تھیں۔ وہ منہ سے کچھ نہ بول رہی تھی مگر آنکھیں چیخ چیخ کر کسی راز کو کھو رہی تھیں۔ اب یہ تو نہیں تھا کہ وہ اس کے جانے پر خوش ہو، مگر آنے والے کی منتظر ضرور تھی۔ ایک گوندا سال پکا اس کے ذہن میں۔ تو کیا مریم کو جس کا انتظار تھا وہ سجید ہے؟ اس نے مریم کی سنہری آنکھوں میں جھانکا جو شاید رونے کی وجہ سے سرخ ہو رہی تھیں۔ مریم! اس نے دکھ اور خوشی کے ملے جلے احساس سے اسے دیکھا جو گیٹ کے کھلنے پر اندر جانے لگی تھی۔ اس نے آگے بڑھ کر اس کا ہاتھ تھام لیا۔ منتظر آنکھوں کا مسافر دروازے پر کھڑا ہے اور اسے خوش آمدید بھی نہیں کہوں گی۔ اس کی شوخی پر مریم کے احسان خطا ہونے لگے۔ انتظار خواہش اور اصول کے درمیانی فاصلے کا نام ہے۔ انتظار جو نفس کی دوڑ کے ساتھ بندھا ہوا ہے، جو لہو کے سنگ بہہ رہا ہے۔ انتظار جو محبت کا دوسرا نام ہے۔ مگر یہ کیسا انتظار ہے جس کی کوئی حد مقرر نہیں؟ گھر واپس آئے اسے کئی دن ہو گئے تھے۔ تائی اماں بہت پشیمان تھی اپنے رویے پر۔ شانو نے ہاں معافی مانگی تھی۔ سہیل بھائی جو کہ علیحدہ ہو چکے تھے، ہر دوسرے دن شام کو آ جاتے تھے۔ فوزیہ بھابھی کا رویہ اب ان سے بھی بہت برا ہو گیا تھا۔ رات دن کی لڑائی سے وہ عاجز آ کر ادھر پناہ لیتے تھے۔ اس نے تائی اماں سے مریم کے لیے بات کر لی تھی مگر وہ رشتہ لے جانے سے ڈرتی تھیں۔ شانو چاہتی تھی کہ آبشم اس کے بھابھی بنے جو ان سب کی ہی خواہش تھی، مگر وہ تو سجید کو دوست سے زیادہ کچھ نہ سمجھتی تھی۔ اس کا تو سجید کو بھی اندازہ ہو گیا تھا۔ محبت زبردستی تو حاصل نہیں کی جا سکتی، یہ تو خود رو پودے کی طرح پھولتی پھالتی اور بڑھتی جاتی ہے۔ اس نے اپنے قدم روک لیے تھے۔ بقول آبشم تم جس لڑکی کو ٹیوشن پڑھانے جاتے تھے وہ مریم ہی ہے۔ مریم جو یہاں سے اچانک ہی چلی گئی تھی، اسے کیا خبر تھی وہ چپ چپ رہنے والی سادہ سی لڑکی اسے محبت کرنے لگے گی؟ صحن میں رکھے تخت پر لیٹے وہ آسمان پر بکھری گھنگھور گھٹاؤں کی اٹکھیلیاں دیکھ رہا تھا۔ آبشم باورچی خانے کے باہر بیٹھی آٹا گوندھ رہی تھی۔ سجید پھر تم نے کیا سوچا؟ آٹا گوندھ کر وہ اندر جانے لگی تو سجید سے پوچھا۔ وہ خالی نظروں سے اسے دیکھنے لگا۔ واپس آ کر آبشم کتنی بدل گئی تھی۔ پہلے جیسی خاموشی نہ رہی تھی، بلکہ بہت اعتماد سے اس کے سامنے مریم کی وکالت کرتی تھی۔ اسے پتہ نہیں کیوں محسوس ہوتا تھا یہ اعتماد اس کی ذات میں کسی اور کا دیا ہوا ہے جس کے اعتبار نے اسے مضبوط کر دیا ہے۔ دروازے پر بدستک ہوئے سجید اٹھ گیا۔ وہ باورچی خانے میں آ گئی جہاں شانو پکوڑے تلنے میں مصروف تھی۔ شانو چٹنی بنا دی۔ کس کی چٹنی بھئی؟ دروازے سے مریم کی آواز آئی تو ایک خوشگوار حیرت لیے وہ پیچھے مڑی۔ او مریم تم! اس سے گلتے ملتے ہوئے بہت خوشی تھی جناب، صرف میں نہیں بلکہ لالا اور بی بی جان بھی۔ شانو سے ملتے ہوئے وہ شرارت سے مسکرائیں۔ رات کے کھانے کے بعد وہ تینوں چھت پر چلی آئیں۔ تائی اماں اور بی بی جان
जाने कौन से मसाइल सुलझाने में मसरूफ़ थीं। जबकि सजीर और दीजा ड्राइंग रूम में बैठे थे। उसने तो अब तक उनको देखा भी नहीं था और ना ही वो खुद बाहर आए। उसे मरियम के कान में चुपके से वो नवीद सुना दी, जिसके सुनते ही वो खिल उठी। सुनहरी आंखें चमक उठी। उसने मरियम का खुशी से चमकता चेहरा देखा तो दिल से उसकी सच्ची खुशियों की दुआ की। पुलोशा कैसी है? उसने यूं ही पूछ लिया। बहुत खुश। उसने ना सिर्फ आगे बढ़ने की इजाज़त मिल गई बल्कि उसकी मोहब्बत भी बलाआखिर मिल गई। कौन? उसके कदम पर ठहर गए। अरे ये वही उसकी खाला थी ना। उनका बेटा अमेरिका में होता है। सच जा, लाला की कोशिशों से सब मुमकिन हुआ, वरना खां बाबा तो बिल्कुल राजी ना थे। मरियम न जाने कौन सी तफसीलात बता रही थी, मगर वो तो एक जगह ठहर गई थी। न जाने कितनी देर गुजर गई। शानो मरियम को कपड़े दिखाने नीचे ले गई। वह सितारों के दरमियान मुश्तराक से सजे चांद को देखने लगी। जब वो है हुस्न में लासानी, तो फिर मगरूर क्यों ना होता। उसे किसी की मौजूदगी का एहसास हुआ। उस ख्याल से कि मरियम और शानो होंगे, उसने मुंडेर से टेक लगाए ही गर्दन मोड़ी। फिर तो जैसे ही वो साकित रह गई, सीने पर बाजू लपेटे जीजा उसके बहुत करीब खड़े थे। तो आपको इल्म नजूमी का भी शौक है? वो जैसे उसे तंग कर रहे थे, मगर वो बेचैन हो उठी। किस कदर गलत राय रखते हैं मेरे बारे में। जी चाहा उनको खड़ी खड़ी सुना दूं, मगर उनकी आंखों में देखने का रिस्क वो हरगिज़ नहीं ले सकती थी। बस नाराज़गी का इजहार पेशानी से जाहिर कर दिया। मुझे अफसोस है कि मैंने हमेशा आपके मुतल्लिक गलत अंदाजे लगाए थे। वो आज शायद अपनी गलत अंदाज़ों की तस्हीह करने आए थे। वो थोड़ा सा तुरछा होकर खड़ी रही। आज सब पूछ कुछ करने के बाद आपको ख्याल आया। बकौल मरियम के आप तो चेहरा शनास हैं। वो महज बोल ही नहीं बल्कि फट पड़ी। इतने दिनों का गुबार, इंतज़ार की गुफ्त और पुलोशा की वजह से शक, इतने दिनों से वो कितनी बेचैन रही थी। आज वो किसी न किसी सूरत बाहर तो निकलना ही था। मैंने किसी से पूछगिछ नहीं की। बहुत नरमी से कहते हुए वो उसके करीबी आ खड़े हुए। आबशम उनके तंजीर आवाज़ उसकी रूह तक उतर गई। मरियम गलत नहीं कहती, मगर आपका चेहरा सच बोलते बोलते रुक क्यों जाता है? आपकी आंखें इधर उधर सी कहानी छोड़कर आई हैं इन पहाड़ों पर, और मैं तो सिर्फ आपसे ही कुछ पूछने आया हूँ। वो थोड़ा सा झुके तो उसके तमाम हवास बेदार हो गए। घबराहट पूरे वजूद में हावी हो गई। या खुदा, ये सब कुछ जानते हैं? उसने फराज की राह ढूंढी। वो उसके सामने इस तरह खड़े थे कि दायां हाथ मुंडेर पर था और उनकी मशहूर कुन शख्सियत उसके बिल्कुल सामने थी। उसका इरादा भांप कर उन्होंने बायां हाथ भी मुंडेर पर रख दिया। मुझे जाने दे प्लीज़। उसने पलकें उठाई बगैर इस्तादा के, और उन्होंने उसकी नागुफ्तगा बेहालत पर तरस खाकर बाजू समेटकर सीने पर बांध लिए। नीचे बीबी जान आपकी ताई अम्मा से आपको मांग रही हैं, लेकिन उन्होंने आपसे पूछने को कहा है, तो मैं आपसे सवाल कर रहा हूँ। फिर मेरे बारे में क्या कहती हैं आप? इतना संजीदा और बर्बाद और कम गो बंदा जो ज़रूरत के वक्त ही बोलता हो, अब इस अंदाज से नज़र आया तो मारे खौफ के उसकी टांगें कांपने लगी। उफ खुदाया, किस कदर छुपे रुस्तम है। आपशा, मैं तुमसे पूछ सकता हूँ? लहजे के साथ अंतज़ाब तखातिब बदला। सवाल बड़ों ने पूछा है तो जवाब भी उन्हीं को मिलेगा। इतना कहकर वो तेज़ी से सीढ़ियाँ उतर गई। उनकी दिलकश हंसी ने नीचे तक उसका ताक़ुब किया, बल्कि उसे महसूस हुआ कि वो इस खूबसूरत हंसी की हिसार ही में कैद हो गई है। जी, ये है आज का नोवेल। तो उम्मीद है मुझे कि आपको ज़रूर पसंद आएगा। तो अपना ख्याल रखिएगा। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।